प्यारे बच्चों, अजीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्लाह का एहसान है कि आज हम फिर मिल रहे हैं। आइए आज हम कसीदा दर मदाही बहादुर शाही ज़फ़र शेख मोहम्मद इब्राहिम ज़ौक़ का लिखा हुआ मशहूर कसीदा है। मुख्तसर जवाब तलब के सवालात जो हैं उन पे हम आज बात करने की कोशिश करेंगे। और साथ ही में और एक इसमें सवाल वो है, कसीदे के इब्तिदा में जो मौसम का हाल जो बयान किया गया है या मौसम के हाल का जो नक्शा खींचा गया है, उस नक्शे को अपने लफ्ज़ों में लिखने की हम कोशिश करेंगे। आइए पहले देखते हैं मुख्तसर जवाब तलब सवालात। जैसे कि इसमें एक सवाल है, कसीदे के मुख्तलिफ अक़साम क्या हैं। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, कसीदे की दो किस्में हैं। एक जिस पे हमने बात करी भी है या की भी है, एक ये है कि जिसे खिताबिया कहते हैं और दूसरा तमहीदिया। खिताबिया कसीदा उस कसीदों के कहते हैं जो बराह रास्त मदह या मज़म्मत से शुरू होता है, तो उसे खिताबिया कहलाता है। खिताबिया कसीदा कहते हैं, उसे कहलाता है। तमहीदिया वो है जब कसीदा बराह रास्त असल मौजू से शुरू नहीं होता है और इसमें तमहीद के तौर पर चंद अशार शामिल होते हैं। ऐसे कसीदे को तमहीदिया कसीदा कहते हैं। मौजू की मुनासबत से कसाइद मदाहिया, हजोइया, हमुद, नात, मनकबत वगैरह के नाम से मौसूम जो है वो किए जा सकते हैं, किए जाते हैं। एक मुख्तसर सा सवाल और भी है, तशबीब किससे कहते हैं। तशबीब नसीब को भी कहते हैं, नून सीन ये बे। असल मौजू यानी मदा या मज़म्मत, तारीफ या मज़म्मत शुरू करने से पहले शायर कुछ अशार बतौर तमहीद जो पेश करता है, जो लिखता है, जो कहता है। इन अशारों में जैसे बहार, शराब व शबाब, हुस्न व इश्क, फ़लसफ़ा व हिकमत, यहाँ तक कि पंदो नसीहत वगैरह के मज़ामीन नज़म किए जाते हैं और इसी हिस्से को तशबीब कहते हैं। एक और छोटा सा सवाल है, मुख्तसर सवाल, वो ये है, मुख्तसर सवाल में से ये है, कसीदे के आखिरी जुज़ को क्या कहते हैं। क्योंकि आप तमाम जानते हैं अजीज़ तलबा व तालिबात, आप तो ये जानते हैं, क्योंकि कसीदे के आखिरी जुज़ को मक्ता या खात्मा ये खात्मा जो है दुआ पर भी दुआ होती है, इसलिए इसे खात्मा बर दुआ कहते हैं। इसमें शायर ममदू की सलामती और उम्र दराजी की दुआ करता है। एक और मुख्तसर सा सवाल हमारे यहाँ शामिल है। पहले बच्चों वो यो है, ज़ौक़ के अक्सर कसीदे किस नवियत के हैं। ज़ौक़ के अक्सर नहीं, ज़्यादातर ऐसे कह सकते हैं। ज़ौक़ के ज़्यादातर कसाइद जो हैं वो ईद की तकरीबात पर कहे हैं। एक और मुख्तसर सवाल जो हमारी निसाब में शामिल है, वो कसीदे के लग़वी और लफ्ज़ी माने क्या है। देखिए, कसीदा अरबी ज़बान का लफ्ज़ है और अरबी ज़बान में उसे गाड़े को कहते हैं। चूँकि कसीदे में शायर को इंतहाई ज़हनी क़ुव्वत इस्तेमाल करके इसका निचोड़ पेश करना होता है,
اس لیے اس کا نام گھڑے پڑا۔ کچھ علماء کے نزدیک جو ہے وہ قصیدہ قصد سے نکلا ہوا ہے، یعنی کہ قصد سے بنا ہوا ہے۔ عزیز طلباء و طالبات، جیسے کہ میں پہلے عرض کر چکا ہوں کہ قصیدے کی ابتدا میں موسم کا جو نقشہ کھینچا گیا ہے اس کو اپنے لفظوں میں لکھیے۔ تو آپ ایسے لکھ سکتے ہیں کہ قصیدے کے ابتدا میں موسم کا جو نقشہ کھینچا گیا ہے بہادر شاہی ظفر کی تعریف میں لکھے گئے، ایسے لکھ سکتے ہیں آپ۔ قصیدے کے ابتدا میں جو نقشہ کھینچا گیا ہے وہ یوں ہے کہ بہادر شاہی ظفر کی تعریف میں لکھے گئے اس قصیدے میں ذوق نے چند ابتدائی تمہیدی اشعار میں برسات کے موسم کا حال بیان کیا ہے۔ شاعر فرماتے ہیں کہ اس کے بارے میں ساون کے مہینے میں ہی عید کا چاند دکھائی دیا اور اس طرح شرابیوں کی بھی عید ہو گئی، کیونکہ موسمی برسات میں ان کو پینے کا بہانہ مل گیا۔ نیا چاند، شوال کا چاند، اپنی جھکی ہوئی آبرو سے شراب پلانے والوں کو اشارہ کرتا ہے کہ میری سنہری کشتی یعنی پیالی کو شراب سے بھر دے۔ شاعر فرماتے ہیں کہ سرخ رنگ کا یہ شراب چمکدار پیالے سے اپنا عکس پینے والے کے ہاتھوں پر ڈال رہی ہے، جس سے یہ محسوس ہوتا ہے کہ ہاتھوں میں مہندی لگی ہوئی ہے۔ برسات کے موسم میں جب بجلی چمکتی ہے تو پینے والوں کو نشے میں یوں لگتا ہے گویا ساقی نے اس شراب میں آگ چھڑک دی ہے اور وہ چمک کے ساتھ اڑ گئی ہے۔ بارش کی زیادتی کی وجہ سے اس بات کی پہچان کرنا مشکل ہوتا ہے کہ زمین قرۂ آگ یا قرۂ آب، زمین جو ہے یہ قرۂ آگ ہے یا قرۂ آب ہے، کیونکہ جب بارش کے دوران بجلی چمکتی ہے تو یوں لگتا ہے کہ زمین قرۂ آگ ہے۔ پانی پر بجلی کی چمک سے آگ کا گمان ہوتا ہے، اور اس کے بعد پھر زور کی بارش ندی نالوں کے پانی میں اضافہ کرتا ہے۔ پانی میں اضافہ جب ہو گیا، ندی نالے زور و شور سے بہنے لگے اور دریاؤں پر چڑھائی کرنے لگے۔ زوردار بارش ہونے سے نہریں اور تالاب جو ہے وہ سمندر کو آنکھ دکھانے لگے۔ مطلب یہ کہ وہ سمندر کی طرح لگنے لگے۔ زیادہ بارش ہونے کی وجہ سے اس قدر سردی ہو گئی کہ اخروٹ جو ہے، اخروٹ میں کافور کی تاثیر آ گئی ہے، چونکہ آپ جانتے ہیں کہ اخروٹ کی تاثیر جو ہے وہ گرم ہے، اور پھر اس کے برعکس کافور کی تاثیر وہ سرد ہے، اور اس سردی نے اخروٹ کی تاثیر گرمی بدل کر سرد کر دی ہے، یعنی کہ اس نے اس کی تاثیر بدل دی ہے۔ معشوق کی مہندی لگے ہوئے ہاتھوں میں برسات کے ٹھنڈ سے ایسا تاثیر ہو گیا کہ اگر عاشق کے ہاتھ میں آئے تو مہندی لگے۔ ہاتھ کی ٹھنڈک عاشق کے جگر تک پہنچے۔ بارش کی وجہ سے اس قدر ٹھنڈی ہو گئی کہ آسمان میں سورج اپنی حرارت غضب کم کر کے بے باک ہو گیا، یعنی فضا ٹھنڈی ہونے کی وجہ سے سورج کی تمازت جلملاہٹ میں کمی ہو گئی ہے، گویا دھوپ کی تمازت میں بھی کمی آ گئی ہے۔ سہانا موسم ہونے کی وجہ سے عیش و عشرت میں یہاں اور اضافہ ہوا ہے کہ اس سکولوں میں بھی کام نہ ہونے کے برابر ہے۔ طلباء اور اساتذہ سہانے موسم کا مزہ لے رہے ہیں۔
عزیز طلباء و طالبات، آج اتنا ہی، انشاءاللہ کل پھر ایک نئے موضوع کے ساتھ آپ سے ہم ملیں گے۔ اللہ حافظ۔